جب جب اس نے آواز لگائی اپنے ماتا پتا کے نام کے لے کر پکارنے لگا جب نے آواز کو سنا تب دوڑتے دوڑتے اس کے پاس گیا اس نے ایک ہی باپ کا رٹ لگایا تھا آپ کون ہے ہم نے آپ کے کیا بگاڑا تھا جو آپ نے میرا بد کیا مہاراجی میں اس سے بتانے لگا کہ میں دشرت ہوں ستروی بار کے دھوکے سے میں تمہیں مار دیا مجھے چھبا کر دو سروے دے مجھے چھبا کر دو مہاراجی سروت کمار کہنے لگا مہاراج دشرت آپ میری چنتا چھوڑ دیجیے میرے ماتا پتا پیاس کے بنا تڑپ رہے ہیں آپ کرپا کرتے ہوئے اس جل کو میرے ماتا پتا کو بلا دیجیے نہیں تو ان کے پران نکل جائیں گے مہاراجی اتنا ہی بات کہہ کر سروت کمار اپنے پراروں کا پرتیاگ کر دیا مہاراجی اپنے پراروں کا پرتیاگ کر دیا مہاراجی جب میں سروت کمار کے ماتا پتا کے پاس گیا وہ لوگ سمجھنے لگے لگتا ہے میرا پتر سروت کمار آ گیا وہ لوگ ایک ہی بات کا رٹ لگائے تھے پوتری کیا تم آ گئی جل کو میرے پاس لاؤ مجھے بہت جرو سے پیاس لگا ہے بہت جرو سے پیاس لگا ہے یہ جل کو مجھے پلا دو نہیں تو میرے پراڑ نکل جائیں گے مہاراجی میں ستیہ کہہ رہا ہوں اس سمے میری بولی نہیں نکل رہی تھی اس سمے میری بولی نہیں نکل رہی تھی میں کہنے لگا ہے مہامتے ہے مہامتی میں سروت نہیں میں دشرت ہوں پر وہ بڑا بھاگی وہ بیٹا تھا پر میں ابھاگا دشرت ہوں اے ماتا پتا آپ لوگ کے پتر سروت کمار ستویدی بار کے دھوکے سے مارے گئے سروت کمار اس دنیا کو چھوڑ کے چلے گئے وہ لوگ اپنے آپ کو روک نہیں پائے وہ لوگ اپنے آپ کو روک نہیں پائے وہ لوگ کہنے لگے اے راجا دشرتھ آج میں جس طرح اپنے پتر کے بیاگ میں تڑپ رہا ہوں اپنے پتر کے بیاگ میں تڑپ رہا ہوں ایک دن ایسا سمے آئے گا تو بھی اپنے پتر کے بنا تڑپو گے تمہیں کوئی جل پلانے والا نہیں رہے گا مہارانی آج وہ سمے اب آ گیا نہیں لال آج وہ سمے اب آج کا مہارانی وہ دیکھو میرے پوروج بلا رہے ہیں چندر کلا ادھار سے بلا رہے ہیں کوئی نہیں ہے ہری چندر مجھے بلا رہے ہیں رام رام مجھے درشن تو رام ہے مجھے درشن تو رام ہے